बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा मोटो है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात शशम का सबक नंबर 10 मेरा वतन शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो जमात के मायार के मुताबिक कहानी, नज़्म, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ड्रामा, ख़बर और हदायत सुनकर सवालों के ज़ुबानी जवाब दे सकें। यानी कि बच्चे जो सुने, जो पढ़ें, उसको इतनी अच्छी तरह से समझ सकें कि जब उनसे कोई सवाल इस बारे में पूछा जाए तो वो एतमाद के साथ उस सवाल का जवाब दे सकें। और ये उसी वक्त मुमकिन है जब उनका फ़हम मजबूत होगा, वो अच्छी तरह से इसकी तफ़हीम कर सकेंगे। इस मकसद के लिए हमने करना ये है, ये हमारा आज का जो सबक है वो नज़्म है। जब ये हम उनको पढ़ा रहे हों तो हम खुद उनका मफ़हूम तो वाज़ेह करेंगे, लेकिन उनका ताल्लुम चेक करने के लिए, उनका फ़हम चेक करने के लिए कि आया उन्हें समझ भी आ रही है या नहीं, वो गौर से सुन रहे हैं, तवज्जो से सुन रहे हैं या नहीं, तो उनसे मुख्तसर सवालात ज़रूर पूछते रहें। इससे दो मकासद हासिल होंगे। एक तो आपको पता चल जाएगा कि बच्चे तवज्जो से सुन रहे हैं और बच्चे भी अलर्ट हो जाएंगे, और दूसरे बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि आज के सबक से हटकर अगर वो कोई ड्रामा, कोई हदायत, ऐलान या कोई नज़्म या वाक़या पढ़ें या सुने तो वो उसको अच्छी तरह से समझ सकें। अपनी जमात के मायार के मुताबिक किसी भी नज़्म और नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, आहंग, हरकत व सकनात के साथ बयान कर सकें। देखें, आज जो नज़्म वो पढ़ रहे हैं, आपने वो नज़्म सिर्फ़ उसकी बुलंद ख़्वानी नहीं करवानी, बल्कि बच्चे उसको आहंग के साथ, तरन्नुम के साथ, हरकत व सकनात के साथ बयान भी कर सकें। क्लास में बहुत से खुशहाल खान बच्चे होते हैं जिनकी आवाज़ बड़ी सुरीली होती है, बहुत अच्छा वो गाते हैं। तो आप ना सिर्फ उन बच्चों को कहें कि वो ये नज़्म सुर के साथ, आहंग के साथ पढ़ें, बल्कि तमाम बच्चों को मौका दें, क्योंकि जैसे ही आप उन बच्चों की हौसला अफजाई करेंगी तो एक नया टैलेंट आपके सामने आएगा। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो शर्मीले होते हैं, जो जब तक उनकी हौसला अफजाई ना की जाए वो आगे नहीं बढ़ते। तो आपने सारे बच्चों को जो है वो तैयार करना है। तो बच्चों को इस काबिल बनाने के लिए ज़रूरी है कि जो मटेरियल, जो मवाद हमारे पास मौजूद है, हम उसको इस तरह से इस्तेमाल करें कि ये मकसद हासिल किया जा सके। इसके अलावा हमारी मश्क में भी सवाल नंबर 6 पर कुछ अशार दिए गए हैं। उन अशार को भी बच्चों से आपने दुरुस्त हरकत व सकनात के साथ सुनना है। जब उनको ज़्यादा से ज़्यादा मश्क आप करवाएंगे तो वो इस काबिल हो जाएंगे कि इन अशार, इन नज़मों से हटकर भी अगर कोई नज़म उनको दी जाए तो वो उसको सही आहंग, हरकत व सकनात और तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकेंगे, बयान कर सकेंगे। नज़्म व नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें, नसरी तहारीर में इम्तियाज़ कर सकें। आज का जो सबक हम पढ़ रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि वो नज़्म है, तो हमने ये मकसद हासिल करने के लिए जब बच्चों को ये नज़्म पढ़ानी है, इसका मफ़हूम समझाना है और इसकी तशरीह करनी है, तो इस दौरान बच्चों से छोटे छोटे सवालात ज़रूर पूछने हैं। नसरी तहारीर में इम्तियाज़ करने के काबिल बच्चे तब हो सकेंगे जब आप उनको मुकाबलतन दिखाएंगे कि देखें ये नसर है। जब हम इबारत पढ़ते हैं तो वो नसर की सूरत में लिखी जाती है, और आज हम नज़म पढ़ रहे हैं तो यहाँ काफ़िया, रदीफ़ है, एक आहंग है, ले नज़र आती है, और ये इसको हम नज़म कहते हैं। तो बच्चों को मुख्तलिफ़ किस्म की तहारीर जो है, नसरी तहारीर, वो भी आप दिखा सकते हैं। अखबार में से कुछ जो है कटिंग लें आप, जो ख़बरें हैं उनकी। इसके अलावा ऐलानात किए गए हुए होते हैं, ऐलान भी अखबार के अंदर मौजूद होते हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो इकट्ठी करें क्लास में और बच्चों को बताएं कि ये ऐलान है,
یہ خبر ہے، یہ ہدایت دی جا رہی ہیں اور کس طرح سے جو ہے وہ کہانی پیش کی جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں مشق کرنے سے آتی ہیں، یہ مشق، یہ سرگرمیاں آپ بچوں کو کمرہ جماعت میں کروائیں گے تو وہ یہ مقاصد حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ عبارت، نظم و نثر پڑھ کر اس میں موجود معلومات اور تصورات کو اخذ کر سکیں۔ دیکھیں، ہم نے بچوں کو صرف پڑھانا نہیں ہے، ہم نے بچوں کو اس قابل بنانا ہے کہ وہ اگر اپنے معاشرے میں کچھ دیکھتے ہیں تو وہ اس کا اچھی طرح سے مشاہدہ کریں، اس کے بارے میں اپنے خیالات بیان کر سکیں۔ تو اس مقصد کے لیے ہم نے بچوں کو تیار بھی کرنا ہے۔ بچوں کو جب بھی کچھ پڑھائیں تو پھر ان سے پوچھیں کہ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے، ان کی مدد ضرور کریں۔ دیکھیں، ابھی جب ہم نظم پڑھ رہے ہیں تو نظم کی بلند خوانی کریں، اس کے بعد پھر بچوں سے پوچھیں، پہلے آپ بچوں سے پوچھیں کہ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے، اس کے بعد پھر ان کی آپ تصحیح کر سکتے ہیں، ان کی رہنمائی کر سکتے ہیں کہ ہاں آپ نے یہ خیالات بیان کیے تو تھوڑا سا اس کے اندر اس کا اضافہ بھی کر لیں۔ تو اس طرح سے جب آپ اس سبق سے، اس نظم سے ہٹ کر انہیں کچھ دیں گے تو بھی بچے اس کو زیادہ جلدی سمجھ سکیں گے۔ اس مقصد کے لیے ہماری مشق میں سوال نمبر 5 پر جو سرگرمی دی گئی ہے وہ بھی کافی آپ کی مدد کر سکتی ہے۔ املا کو صحت اور رفتار کے ساتھ تحریر کر سکیں، نظم پڑھ کر مرکزی خیال لکھ سکیں۔ جب ہم کچھ بچوں کو پڑھاتے ہیں تو مشکل الفاظ کا تلفظ ضرور واضح کریں اور آپ جہاں لگانے ہیں وہ ضرور ساتھ بچوں کو لگوائیں۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جب بھی آپ بچوں کو املا لکھوائیں گے تو ان کو لکھنے میں آسانی ہوگی، وہ روانی کے ساتھ اس تحریر کو لکھ سکیں گے۔ مرکزی خیال لکھنے کے لیے بچوں کو سب سے پہلے آپ یہ بتائیں کہ مرکزی خیال کیا ہوتا ہے۔ کسی بھی نظم کا مختصر لیکن جامع مفہوم جو ہے وہ آپ نے لکھنا ہے، وہ مرکزی خیال کہلاتا ہے۔ تو جب بچوں کو پوری نظم پڑھانے کے بعد آپ کہیں گے کہ 2 لائنوں میں یا 3 لائنوں میں مجھے بتائیں کہ اس نظم سے آپ نے کیا سیکھا، تو بچے مرکزی خیال لکھنے کے قابل ہو جائیں گے۔ غلط فکریں درست کر سکیں، سابقوں اور لاحقوں کی مدد سے الفاظ سازی کر سکیں۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ نے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ غلط فکرات کس طرح سے ہو سکتے ہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جملے کے اندر لفظ اسم جو ہے وہ واحد استعمال ہو رہا ہوتا ہے، لیکن اختتام پر ہم ہے اور ہیں میں جو ہے وہ بچے غلطی کر جاتے ہیں۔ واحد کے ساتھ ہم نے ہے یا تھا اور تھی پر اختتام کرنا ہے، اور جمع کے لیے ہم نے ہیں اور تھے کے ساتھ اختتام کرنا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے مذکر اور مؤنث میں بھی وہ بچے غلطی کر دیتے ہیں۔ اس طرح سے متضاد میں بھی بچوں کی غلطی ہو جاتی ہے۔ تو بچوں کو یہ ساری چیزیں مشق سے آئیں گی۔ آپ نے غلط فکروں کو درست کرنے کے لیے مختلف قسم کے جو ہے کیٹیگریز بنا لینی ہے۔ واحد اور جمع کے ساتھ کچھ جملے لیں، اسی طرح سے مذکر اور مؤنث کے ساتھ بھی کچھ جملے لیں اور پھر ان جملوں کو بچوں سے درست کروائیں۔ جب آپ ہر جملہ درست کرواتے ہوئے اس کی غلطی کی نشاندہی کریں گے اور بتائیں گے کہ یہ جملہ اگر غلط ہے تو کیوں ہے، تو بچے اس طرح سے زیادہ جلدی سیکھیں گے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے سابقوں اور لاحقوں کی مدد سے الفاظ سازی کریں۔ بچوں کو بتائیں کہ سابقے کیا ہوتے ہیں۔ کوئی بھی لفظ جو ہم کسی لفظ کے شروع میں لگا دیں تو اس کا معنی بدل جاتا ہے، وہ سابقہ ہوتا ہے، اور کوئی بھی لفظ جو ہم لفظ کے بعد میں لگائیں اور اس کے معنی بدل جائیں وہ لاحقہ ہوتا ہے۔ بچوں کو اس کی تعریف اور مثالوں کے بعد ہماری کتاب کی مشق میں سرگرمی نمبر 8 اور 9 پر سابقوں کی مدد سے 4 الفاظ بنائیں اور لاحقوں کی مدد سے 4 الفاظ بنائیں۔ یہ سرگرمی کروا کر آپ بچوں کو یہ مقصد حاصل کرنے میں کامیاب بنا سکتے ہیں۔ لیکن ضروری نہیں ہے کہ اگر ہماری مشق کے اندر 2 یا 3 الفاظ دیے گئے ہیں تو انہی کی ہم مشق کروائیں۔ آپ ان سے ہٹ کر بھی روزمرہ زندگی میں جو الفاظ ہم استعمال کرتے ہیں اور بچے بڑی خوشی کے ساتھ بڑا خوش ہو کر اس سرگرمی میں حصہ لیں گے، تو آپ بچوں کو یہ سرگرمی کلاس میں اسے ہٹ کر بھی کروا سکتے ہیں۔ آپ اس سرگرمی کا کلاس میں مقابلہ بھی کروا سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے بچے سابقے اور لاحقے کی پہچان بھی کر سکیں گے اور ان سے نئے الفاظ بھی بنا سکیں گے۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔
آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر کچھ تدریسی مواد دیا گیا ہے جس سے آپ کو مدد مل سکتی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔